अगले साल न सही इस दफा तो राजी हो जाओ। जी बोलिए, पानी पीने के काबिल होता है, पानी जो है वो इस्तेमाल के काबिल होता है। अशन्नास यौमल हुदैबिया, बुखारी शरीफ दूसरी जिल्द। हुजूर के गुलाम हजरत जाबिर फरमाते हैं हुदैबिया का दिन है, लोग प्यासे हो गए, हम मुस्तफा की जब बारगाह में गए, आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के सामने एक छागल है, एक बर्तन है चमड़े का, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसके अंदर वजू फरमा रहे हैं। हम सब जो है हुजूर की जब बारगाह में हाजिर हुए, मेरे नबी करीम पूछते हैं सहाबा कैसे आना हुआ? सहाबा किराम कहते हैं या रसूल अल्लाह, मेरे आका हमारा पानी लैसा इंदना माउन, बुखारी शरीफ की रवायत है, या रसूल अल्लाह हमारे पास पानी खत्म हो गया। मेरे बुजुर्गों, दोस्तों, भाइयों, मैं कोई माली कमिटमेंट करके नहीं किसी के साथ आया, न इमरान के साथ न किसी और के साथ। मेरी कमिटमेंट तेरे साथ ये है कि आज तुझे मेरे मुस्तफा की गुलामी नसीब हो जाए, तू मेरी बख्शिश का, क्योंकि मैं अपने गुनाहों को देखता हूं तो मुझे शर्म आती है, अपने इल्म को देखता हूं तो शर्म आती है, लेकिन आने का मकसद ये है कि मेरा एक नौजवान साइंस को पढ़ने वाला अगर वो राह रास्त पर आ गया, मदीने वाले आकर राजी हो गए, मेरी बख्शिश का समा बन जाए। सहाबा किराम क्या कहते हैं, हमने हुजूर की बारगाह में अर्ज किया या रसूल अल्लाह पानी खत्म हो गया। मेरे भाइयों, मेरे बाअमल और इल्म वाले भाइयों, मुझे ये बताइए, अब मिंबर रसूल पर अगर कोई बैठकर कहे नबी क्या दे सकता है, तो फिर ये जाबिर से ही पूछना चाहिए कि तुम 1500 सहाबा क्या लेने गए? सहाबा कहते हैं ववदअन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यदउ फिर रकबते, हुजूर ने अपना हाथ जो है उस छागल के अंदर रख दिया और हमने देखा फजअलल माउ, हुजूर सल्लल्लाहु ने जैसे ही हाथ रखा तो उससे इस कदर पानी निकला जैसे कामसालिल उयून, जैसे चश्मे फूट पड़ते हैं। हुजूर ने हाथ रखा, उसमें से चश्मे फूट पड़े। सहाबा कहते हमने उसके साथ वजू किया, हमने वो पानी पिया। मेरे भाइयों, तुम तो आज तक इस फिक्र में हो कि नबी का बोल और बराज पाक है या नहीं है। मुझे ये बताइए कि जो उंगलियों से पानी निकला, सहाबा उसको पी रहे हैं, सहाबा की सवारियां पी रही हैं, सहाबा किराम उसके साथ वजू कर रहे हैं। मौलाना मुझे फतवा चाहिए कि वो पानी कैसा था? जी 1500 सहाबा ने वजू किया। बोलिए, हजरत जाबिर से किसी ने पूछा, जाबिर ये बताओ कितने थे हुदैबिया वाले दिन, कितने थे? जी 1500 थे। अच्छा ये बताओ अगर कुछ ज्यादा होते तो फिर अब यहाँ आप सुबह एक थर्मामीटर लेकर खड़े हो जाएं और मोमिन और मुनाफिक की पहचान करना चाहें तो ये कसवटी है। अगर मोमिन के सामने ये बात रखेंगे ना तो वो कहेगा सारी कायनात भी आ जाती तो पानी खत्म। और अगर दूसरे टब्बर से पूछे जी अगर 2 बंदे ही ज्यादा होते तो पानी खत्म हो गया था, मैं क्या खुदा की खुदाई खत्म नहीं हुई? जी हजरत जाबिर बिन अब्दुल्ला कहते हैं अगर उस दिन हम 1 लाख होते, 1 लाख होते, पानी खत्म ना होता, पानी खत्म ना होता, पानी खत्म ना होता। और अगर हम पानी के ऊपर खत्म पढ़ लें, पानी खत्म न होता, पानी खत्म। भाई गौर किया करोगे लफ्जों पर, हर लफ्ज के अंदर बहुत बड़ा समुंदर और बहुत बड़ा इल्म होता है। जी पानी खत्म, और अगर पानी सामने रख कर खत्म पढ़ लें तो फिर जी नहीं जी नहीं, उन्होंने क्या करो है जी, उन्होंने क्या करो। हुण जिहड़ी इस मुंडे गल कीती, गल किसी और पासे टुर गई। गल सजना सिर्फ है किसी बाअमल दे पैरां च बवीए ना खेड़ तां बनदी। हजरत अस्मा बिनत अबी बकर, गल हुण किसी और पासे टुर गई, जरा तवज्जो करी।
حضرت ابو بکر صدیق کی بہن ہے، حضرت ابو بکر صدیق کی بیٹی سیدہ عائشہ پاک کی بہن ہے۔ میرے آقا کا وصال ہو گیا، حضور تشریف لے گئے۔ آپ فرماتی ہیں میں جناب عائشہ کی بارگاہ میں گئی، جا کر کہا عائشہ مہربانی فرماؤ، وہ جبہ جو میرے مصطفیٰ پہنا کرتے تھے وہ مجھے دے دو۔ وقال النبی صلی اللہ علیہ وسلم یلبسنا ونحن نغسلنا، میں نے وہ جبہ لیا اور اگر کوئی مریض آ جاتا میں پانی کے اندر ڈبو کر پانی اس کو پلا دیتی، جبہ مصطفیٰ کا فیض دیتا، شفا رب کی ذات سے۔ نحنو نغسلنا للمرضى نستشفی بہا۔ روایت کے الفاظ یہ ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا جبہ پانی کے اندر ڈبو کر ہم پلا دیتے، اللہ شفا دے دے۔ اب حاضرین محترم توجہ فرمائیے، سامنے میرے پانی پڑا ہوا ہے، میں پڑھ رہا ہوں اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آل سیدنا و مولانا محمد وبارک وسلم وصلی علیہ۔ بیٹا پی لیں، درود پاک پڑھ کے میں نے دم کر دیا ہے، کوئی فائدہ ہوگا کہ نہیں؟ بول نہیں یار جی، ہوگا، ہونا چاہیے جی۔ سامنے رکھ کر اگر پڑھ لیا اور پڑھ کر اللہ کی بارگاہ میں پیش کر کے میرے مولا تیرے مصطفیٰ کریم کی ذات پر درود و سلام پڑھا ہے، اس کے صدقے سے مہربانی فرما، شفا عطا فرما۔ کیا عطا فرما؟ شفا عطا فرما۔ اب گفتگو کو سمیٹ رہا ہوں اس بات پر کہ صبح ہر بندہ آپ سے یہ پوچھے گا کہ یہ جو آپ کام کرتے ہیں، لائٹنگ کرتے ہیں، یہ سارے کام جو آپ کرتے ہیں، یہ کس روایت سے ثابت ہے؟ حضور نے یہ کام کیا، حضور کے صحابہ نے یہ کام کیا، حضور کی اہل بیت نے یہ کام کیا؟ حاضرین محترم آپ حضور کے غلام ہیں، مجھے یہ بتائیں یہ قرآن حضور کے دور میں تھا؟ بولے بات تو ختم ہو گئی نا، بات تو یہیں ختم ہو گئی نا ساری۔ اب اگلی بات کیا ہے؟ میرے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے غلاموں، میرے آقا فرماتے ہیں من سن فی الاسلام سنۃ حسنہ فلہ اجرھا واجر من عمل بہا بعد۔ جس شخص نے کوئی نیا کام ایجاد کیا، کوئی نیا کام کیا، حضور فرماتے ہیں اس کو اس کا ثواب ملے گا، اور تا قیامت جو اس پہ عمل کرتا رہے گا اس کو اس کا ثواب ملتا رہے گا۔ جی، جس نے اسلام کے اندر کوئی نیا کام، اچھا کام ایجاد کیا، اس نے اس پر عمل کیا، اس کو اس کا ثواب ملے گا، اور تا قیامت جو اس پہ عمل کرتا رہے گا اس کو کیا ملے گا؟ یہاں میں ایک دلیل ضرور دوں گا، لیکن ایک حضور کی اور حدیث پاک آپ کے سامنے رکھ دوں۔ میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں ما رآہ المؤمنون حسنا فہو عند اللہ حسن۔ جس کو مومن اچھا سمجھیں، جس کام کو مومن اچھا سمجھیں، وہ عند اللہ بھی کیا ہے؟ اچھا۔ اب ایک بات نوٹ فرمائیں کہ ولیمہ جو ہے یہ سنت ہے۔ یہ اس دفعہ جتنے میلاد شریف کے پروگرام ہوئے ہیں میں نے یہ بات رکھی ہے اور لوگوں نے اس کو بڑا اپریشیٹ کیا ہے، انہوں نے اس کو پسند کیا ہے۔ ولیمہ ہے سنت، ٹھیک ہے؟ حضور کا ولیمہ قرآن سے ثابت ہے۔ زینب پاک کا جی جب صحابہ کرام آ کر بیٹھ کے گفتگو کرنی شروع کر دی، اللہ رب العالمین نے فرمایا نہیں، میرے نبی کی طبیعت جو ہے اس پہ بوجھ ہوتا ہے، اس لیے اس وقت آؤ جب کھانا پک جائے اور کھانا کھانے کے بعد تشریف لے جاؤ، ولیمہ۔ اب حاضرین محترم صبح ذرا توجہ فرمائیے گا، آپ یہ تھوڑی سی توجہ فرمائیے کہ حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے زمانے میں ولیمہ تو تھا، لیکن جیسے ہی صحابی جو ولیمے سے نکلتے تھے کیا کوئی باہر بندہ کرسی ڈال کر کاپی اور پینسل لے کر بیٹھا ہوتا تھا؟ ابھی تک آدھے لوگ اس کو سمجھیں۔ ولیمہ تو ہے سنت، لیکن یہ کاپی اور یہ کرسی اور ایک بندہ جو باہر بڑا تکڑا سا بیٹھا ہے، کیا یہ بھی سنت ہے؟ بولیے، آپ جس مسلک کے عالم کے بیٹے کی شادی میں چلیں گے یہ کام ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا؟ بولیے، آپ صبح دلیل مانگیے کہ ابو بکر صدیق کی شادی پہ یہ کام ہوا؟
عمر فاروق کی شادی پر یہ کام ہوا، عثمان غنی کی شادی پر یہ کام ہوا، جناب علی کی شادی پر یہ کام ہوا؟ بولے جی حضور کی شادی پہ یہ کام ہوا؟ بھائی جو نہیں ہوا تو یہ تو نے کام کیوں شروع کر دیا ہے جو بندہ باہر کرسی والا بٹھا دیا ہے کہ جڑا آوے دی جیب خالی کرے اندر ہمیں ہے جی؟ بھائی دیکھیں سنت ہے صرف کھانا کھلانا، اور آپ نے اس سے ایک قدم آگے جا کر کاپی اور پینسل دے دی مولانا کو، چاہے اس نے سیاسی والی ٹوپی پہنی ہوئی ہے، چاہے اس نے نقشبندیوں والی ٹوپی پہنی ہوئی ہے، چاہے اس نے سندھی ٹوپی پہنی ہوئی ہے، چاہے اس نے امامہ باندھا ہوا ہے، ہر بندہ اس کو دیکھ کر کچھ نہ کچھ کیا کر رہا ہے؟ بولیے۔ اب دوسری بات